بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ میری دعائیں ہمیشہ آپ سب لوگوں کے ساتھ ہیں، مولا ہمیشہ آپ سب لوگوں کو ہنستا مسکراتا اور شاد و آباد رکھے اور ہر مشکل و مصیبت سے دور رکھے۔ سو فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کرونا وائرس سے کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ رکیے ذرا، ویسے تو سبھی بتا رہے ہیں کہ یہ کرو وہ کرو وہ کرو، وہ سب باتیں بالکل صحیح ہیں، مگر میں بتاؤں گا کہ آپ ایک روپے سے اپنی زندگی کو کیسے محفوظ کر سکتے ہیں۔ سو فرینڈز، صرف اور صرف ایک روپے سے اپنی زندگی محفوظ کیجیے کرونا وائرس سے اور ہر مشکل و مصیبت سے۔ وہ کیسے؟ آج اس ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ویڈیو بالکل ہی چھوٹی سی ہوگی، بالکل چھوٹی سی بنائیں گے، بس تھوڑی سی دیکھ لیجئے۔ آپ کا ٹائم اگر ضائع ہو تو اس کے لیے معذرت، اور اگر سمجھ آ جائے تو تھینک یو۔ سو فرینڈز، آپ کا قیمتی وقت چلا کہ ایک بغیر چلتے ہیں سیدھا ویڈیو کی طرف۔ سو فرینڈز، آپ نے کرنا کیا ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو محفوظ رکھیں، اپنی فیملی کی زندگی کو سیو کریں اور کرونا وائرس جیسی بیماری اور ہر مشکل و مصیبت سے اپنی زندگی کو سیو کریں، تو فرینڈز آپ نے کرنا کیا ہے؟ جسٹ گھر سے نکلتے وقت ایک روپے کا صدقہ دے دیا کریں، باقی جتنا آپ کی مرضی دے دیں اتنا ہی آپ کا فائدہ ہوگا، مگر کم از کم ایک روپے کا صدقہ لازمی دے دیا کریں گھر سے جاتے وقت، کیونکہ گھر کرونا یہ جو صدقہ ہوتا ہے نا، یہ ہر مشکل و مصیبت کو ٹالتا ہے اور انسان کی زندگی کو سیو رکھتا ہے۔ تو اسی لیے گھر سے نکلتے وقت کم از کم ایک روپیہ لازمی صدقہ دے دیا کریں، اپنا اور اپنی فیملی کا بھی دے دیا کریں، تاکہ آپ اور آپ کی فیملی سیو، خوشحال اور شاد و آباد رہے، تاکہ آپ کو کوئی بھی مشکل پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ صرف اور صرف ایک روپے سے اپنی زندگی بچائیں، اس سے آپ کا بھی فائدہ ہے اور آگے والا کا بھی فائدہ ہے، جس کو آپ یہ صدقہ دے رہے ہوں گے کچھ اس کی بھی ہیلپ ہو جائے گی اور آپ کا بھی فائدہ ہو جائے گا کہ آپ کی زندگی سیو ہو جائے گی۔ یہ صرف میں نہیں کہہ رہا، آپ بھی بہت سے لوگوں نے کہا ہے، آپ نے سنا ہوگا کہ جیسا کہ مولانا صاحب وغیرہ اور بھی بیانات یہی بتا رہے ہیں کہ صدقہ دو صدقہ دو صدقہ دو صدقہ زندگی کو محفوظ رکھتا ہے۔ تو فرینڈز، کرونا وائرس صاحب سبھی لوگ جانتے ہیں کہ کتنا ہی خطرناک ہو گیا ہے، جان لیوا ہو گیا ہے، تو اس کے لیے لازم ہے کہ اب صدقہ ہی دیا جائے، اور تو کوئی بچی نہیں چیز جس سے ہم اپنی زندگی کو محفوظ کر سکیں۔ ڈاکٹرز اپنی کوشش کر کر کے تھک چکے ہیں اور پھر بھی یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، کافی ملکوں میں پھیل چکا ہے، آؤٹ آف کنٹرول ہوتا جا رہا ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم کنٹرول کر رہے ہیں، مگر روزانہ ہی خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ آج فلاں شہر میں اتنے لوگوں کی ہلاکت ہو گئی، آج فلاں شہر میں اتنے لوگوں کی ہلاکت ہو گئی۔ سو فرینڈز، زندگی کو سیو رکھیے اور صدقہ لازم دیا کریں گھر سے نکلتے وقت، کم از کم ایک روپیہ ہی کیوں نہ دیں، دیں لازمی۔ ابھی تو وہی نئی ایک بتائی گئی ہے کہ اب تو موبائل فون کے اندر سے بھی کرونا وائرس لگنے کا خطرہ شروع ہو گیا ہے، جو کہ آج کل ہر انسان کے پاس موبائل ہے، تو وہاں بھی انہوں نے بتا دیا کہ خطرہ شروع ہو چکا ہے۔ تو ہم ابھی آپ کو اس کی چھوٹی سی کلپس بھی دکھا دیتے ہیں کہ کیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ کرونا وائرس اب موبائل کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے انسانوں کو۔ تو فرینڈز، بچنے کا کوئی طریقہ ہی نہیں، تو کوشش کیجئے کہ صدقہ لازم دے دیا کریں، اس سے آپ کی زندگی رہے گی اور آگے والے کی بھی کچھ تھوڑی سی ہیلپ ہو جائے گی۔ میں ابھی آپ کو چھوٹا سا ایک کلپ بھی دکھاتا ہوں، چھوٹا سا، جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ اب موبائل فونز، ٹیب وغیرہ اور لیپ ٹاپ کی بورڈ وغیرہ کو بھی چھونے سے کرونا وائرس ہونے کا خدشہ ہے۔ تو فرینڈز، بچنے کا چانس نہیں ہے، اسی لیے صدقہ لازم دیا کریں۔
सो फ्रेंड्स, जिसने मुझे यहाँ पे सेंड किया है मैं वही आपको दिखा देता हूँ। ये ज़रा थोड़ी सी छोटी सी बस ज़रा सो देख लें कि वाकई में ये कह रहे हैं कि मोबाइल फ़ोन के अंदर से भी करोड़ों वायरस होने का खर्चा है। तो फ्रेंड्स, बस ज़रा से इसे देख लीजिए और सदका देना शुरू कर दीजिए। मोबाइल फोन भी कोरोना के फैलाव का सबब बन सकता है। प्लास्टिक और तांबे से बने मोबाइल फोन्स में वायरस बआसानी परवरिश पा सकता है। माहरीन ने खबरदार कर दिया, मोबाइल फोन, टैबलेट और कंप्यूटर कीबोर्ड को इस्तेमाल से पहले बाकायदगी से साफ करने का मशवरा। सो फ्रेंड्स, आपने देखा कि ये हालात हो चुके हैं, तो मेहरबानी करके सदका लाजमी दीजिएगा। अगर आपका टाइम वेस्ट हुआ तो सॉरी, अगर अच्छे लगे तो थैंक्स। Thanks for watching. God blesses. Allah Hafiz.